ماں، میری پیاری ماں، ماں مجھے ٹھنڈ لگتی ہے، آج لحاف نہ اتارو نا، مجھے اسکول نہیں جانا، ماں آج چھٹی کرنے دو نا، میرا وعدہ ہے تم سے کل تمہارے کہے بنا مجھے بیدار پاؤ گی، ماں مجھے ٹھنڈ لگتی ہے، آج لحاف نہ اتارو نا، مجھے اسکول نہیں جانا، میری ماں، میری پیاری ماں، صرف آج چھٹی کرنے دو، ماں مجھے ٹھنڈ لگتی ہے، ماں تم میری بات نہیں مانتی، میں تم سے ایسے ناراض ہو جاؤں گا کہ تم پکارو گی تو بھی نہیں آؤں گا، تم بہن کرو گی تو بھی بیدار نہیں ہوں گا، تم آنسو بہاؤ گی تو بھی کلام نہیں کروں گا، ماں مجھے ٹھنڈ لگتی ہے، آج لحاف نہ اتارو نا، مجھے اسکول نہیں جانا، میری ماں، میری پیاری ماں، مجھے اسکول نہیں جانا۔